مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما اور رکن قومی اسمبلی میاں جاوید لطیف نے دعویٰ کیا ہے کہ آرمی سروسز ایکٹ میں ترمیم کی حمایت کا حتمی فیصلہ کرتے وقت نواز شریف سے مشاورت نہیں کی گئی۔ ایک نجی چینل کے پروگرام میں بات چیت کے دوران جاوید لطیف نے کہا کہ یہ بات درست نہیں کہ سروسز ایکٹ میں ترمیم کی حمایت کا فیصلہ پارٹی رہنماؤں کے لندن پہنچنے سے پہلے ہی ہو گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ آرمی سروسز ایکٹ میں ترمیم کی حمایت کا حتمی فیصلہ کرتے وقت نواز شریف سے مشاورت نہیں کی گئی۔ ایک سوال کے جواب میں جاوید لطیف کا کہنا تھا کہ پارٹی میں چودھری نثار کی کچھ باقیات موجود ہیں۔ واضح رہے کہ مسلم لیگ نون نے آرمی ایکٹ کی غیر مشروط حمایت کی تھی اور اس حوالے سے خواجہ آصف کا کہنا تھا کہ پارٹی قائد میاں نواز شریف کی ہدایت پر پارٹی نے بل کی حمایت کی۔ تاہم مسلم لیگ نون کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں بل کی حمایت کرنے پر بعض رہنماؤں نے تحفظات کا بھی اظہار کیا تھا۔ کیمرامین محمد امین کے ساتھ ردا گل، بقا نیوز، کراچی۔